बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, जज्बा न्यूज़ की लाइव नशरियात में खुश आमदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुजरात टॉक्स और मैं हूं आपका मेज़बान काशिफ नदीम। नाज़रीन, कोविड 19 कोरोना वायरस आलमी वबा जब से इस आउटब्रेक हुई है, पूरी दुनिया की मईशत को इसने अपने लपेट में ले लिया है और जहां पर इसने पूरी दुनिया की मईशत पर बुरे और मनफी असरात मुरतब किए हैं, वहां पर पाकिस्तान की खसूसन जो मईशत सुस्त रवि का शिकार थी, उसको बुरी तरह से शदीद मुतासर किया है। और सुस्त रवि की शिकार मईशत जो है वो इस वक्त पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा मनफी पर जा रही है। हुकूमत पाकिस्तान जब से कोरोना वायरस आलमी वबा जो है वो फैली है, तब से खुसूसन वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान जो हैं, आप लॉकडाउन की सूरत हाल जो है उससे इतने खुश नहीं थे और आप पहले लॉकडाउन ना जाने पर जो है वो इसरार करते रहे और फिर आप जो है स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ आए। और इस तरह स्मार्ट लॉकडाउन के तहत जो कारोबार पाकिस्तान के बल्कि पूरी दुनिया के कारोबार जो है वो बंद पड़े थे, इसी तरह पाकिस्तान के स्मार्ट लॉकडाउन के तहत मुख्तलिफ SOPs मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज के लिए, मुख्तलिफ कारोबारों के लिए जो है वो बनाए गए और फिर पार्शियल जो है कारोबार को ओपन किया गया। लेकिन इस सूरत हाल में एक ऐसी इंडस्ट्री जो पाकिस्तान की मैशत की आजकल बैकबोन की हैसियत रखती है, जिससे लाखों नौजवानों का रोजगार वाबस्ता है, उसको बिल्कुल नजरअंदाज कर दिया गया। मेरी मुराद जो है वो रेस्टोरेंट की इंडस्ट्री से है। पाकिस्तान की रेस्टोरेंट इंडस्ट्री जो है वो इस वक्त बिल्कुल बंद पड़ी है और उनका कारोबार बिल्कुल ठप होकर रह गया है। और इस कारोबार के तहत लाखों नौजवान जो हैं वो बेरोजगारी का शिकार हो चुके हैं। और पाकिस्तान में चूंकि ये मैशतदान जो है ये मुख्तार अंदाजे के मुताबिक बता रहे हैं और IMF की इंडिकेशंस भी हमें बता रही हैं कि माह अगस्त के आखिर तक जो है तकरीबन 2 करोड़ के तहत लगभग जो है वो बेरोजगार अफराद में इजाफा हो जाएगा और तकरीबन इसी तादाद में मजीद जो है गुर्बत की लाइन से अफराद जो हैं वो नीचे चले जाएंगे। इस तरह जो रेस्टोरेंट के जो है औहदेदार जो मालकान हैं वो इस वक्त बड़ी अजीब कैफियत से दो चार हैं और रेस्टोरेंट एसोसिएशन जो है वो इस वक्त जो है बड़ी गुमसुम कैफियत की दो चार है और हुकूमत की जानिब नजरें लगाए बैठी है कि पिछले दिनों जब मार्किज और मैरिज हॉल एसोसिएशन ने एक बड़े एहतजाज का एहतमाम किया और आप लाहौर की तरफ पूरे पाकिस्तान से जब मार्की एसोसिएशन के जो अहदेदारान हैं उन्होंने रुख इसी तरह हुकूमत पाकिस्तान ने जो रेस्टोरेंट एसोसिएशन है उसके साथ भी बैठने का अंदिया दिया है और उसके भी कोई SOPs तय करने का जो है वो प्रोग्राम बना रही है, जिसके तहत रेस्टोरेंट्स को भी पार्शियली SOPs के तहत ओपन किया जाएगा। और आज इसी मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ जिला गुजरात की 2 बड़ी अहम और मुतहरक शख्सियात जो इस कारोबार से वाबस्ता हैं, जनाब सैयद अदील शाह साहब और जनाब साकिब शहजाद भट्ट साहब। सैयद अदील शाह साहब बड़ा सियासी बैकग्राउंड भी रखते हैं और गुजरात के एक नामवर सियासी खानदान से आपका ताल्लुक है और हाल ही में आपने गुजरात में चाय खाना रेस्टोरेंट की एक बहुत बड़ी फ्रेंचाइज ब्रांच का भी इफ्तिताह किया। और इसी तरह जो हमारे दूसरे मेहमान साकिब शहजाद भट्ट साहब हैं, आप चीफ एग्जीक्यूटिव हैं फ्लेवर रेस्टोरेंट गुजरात के और इस वक्त आप प्रेसिडेंट हैं रेस्टोरेंट एसोसिएशन सिटी गुजरात के। तो हम गुफ्तगू का आगाज पहले करते हैं जनाब सैयद अदील शाह साहब से और उनसे हम पहले कुछ जो है सियासी जो सूरत हाल है उनके हलके की। आप मोइनुद्दीनपुर से आपका ताल्लुक है। मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड बताता चलूं कि आप सैयद तालब हुसैन शाह मरहूम जो पीपल्स पार्टी की एक बहुत बड़ी कादावर शख्सियत थी, उनके साहबजादे हैं और खानदानी जज्बाती वाबस्तगी जो है आपकी वो तो पीपल्स पार्टी से थी।
لیکن 2013 میں آپ نے مسلم لیگ نون کو جوائن کیا اور پھر آپ معین الدین پور جو یونین کونسل ہے اس کے آپ ناظم بھی رہ چکے ہیں اور آپ اس کے چیئرمین بھی رہ چکے ہیں. آج کل آپ جو ہے مسلم لیگ کاف کو ریپریزنٹ کر رہے ہیں اور مسلم لیگ کاف کے آپ بڑے سینئر رہنما ہیں اور ضلعی سطح پر آپ مسلم لیگ کاف کی جو سرگرمیاں ہیں سیاسی سرگرمیاں ان کو جوائن کیے ہوئے ہیں. السلام علیکم شاہ صاحب, ویری وارم ویلکم ٹو آور شو. جی وعلیکم السلام کوشب بھائی, کیا حال چال ہے, آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ شاہ صاحب, بہت شکریہ آپ نے ہمیں وقت دیا. اچھا شاہ صاحب, اس سے پہلے کہ تھوڑا ریسٹورنٹ کی طرف ہم آئیں, آپ ذرا اپنے حلقے کی سیاسی صورتحال کی طرف ہم بات چیت کرتے ہیں. یہ بتائیے گا کہ آپ سیاسی طور پر آپ کا خاندان جو ہے وہ پیپلز پارٹی سے وابستہ, پھر آپ نون لیگ میں آئے اور پھر آپ کاف لیگ میں آئے. یہ جو ہے آپ کا سفر جو ہے اتنی زیادہ اس میں جو ہمیں فلکچویشن نظر آتی ہے, اس کی ذرا وجوہات بیان کیجیے گا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. کاشف بھائی, میں تو پہلے تو آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے اپنے لائیو شو میں ٹائم دیا. تو میں آپ کو تھوڑا سا آپ نے جو کویشچن کیا اس کا آنسر کر دوں. ہم والد صاحب ہمارے شروع سے پیپل پارٹی میں تھے اور وہ عرصے دراز تک پیپلز پارٹی میں رہے, اور وہ پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے ہم چیئرمین بھی بنے, ناظم بھی رہے. اس کے بعد چودھری احمد مختار صاحب, ہمارا تعلق تھا جو فیملی تعلق تھا وہ سروس فیملی سے تھا. چودھری احمد شیر صاحب سے پہلے والا صاحب تھے, جب وہ لور چلے گئے, پھر چودھری احمد مختار صاحب آئے گجرات میں. تو ہمارا ان کے ساتھ بہت فیملی تعلق تھا, ایک سیاسی تعلق نہیں تھا. ہم تقریباً ہمارا گھریلو آپس میں تعلق تھا. تو ہم نے پیپلز پارٹی میں رہے. جب چودھری احمد مختار صاحب, کاشف آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی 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 جب کاشف بھائی چودھری احمد مختار صاحب الیکشن لڑے, اس کے بعد وہ چلے گئے لاہور, بیمار ہو گئے, ان کی طبیعت ٹھیک نہ رہی. تو پھر چودھری احمد شیر صاحب تھے جو نون لیگ میں تھے. تو چودھری احمد شیر صاحب نے ہمیں کہا کہ بیٹا آپ جو الیکشن آپ نے چودھری احمد مختار صاحب کے ساتھ ہی لڑا, ان کا ساتھ ہی دیا. الیکشن لڑنے کے بعد اس وقت پیپلز پارٹی ساری یونین کونسلوں میں سے ہار گئی تھی. پھر بھی ہم اپنی یونین کونسل اس وقت بھی ہم نے ون کیا تھا. تو اس کے بعد چودھری احمد شیر صاحب نے کہا کہ بیٹا ابھی نون لیگ میں میرے ساتھ آؤ. جو اب مختار صاحب نے تو سیاست نہیں کرنی, وہ بیمار ہیں, ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے, تو آپ نون لیگ میں میرے ساتھ آ جاؤ. تو ہم نے نون لیگ جوائن کر لی ان کے ساتھ, چودھری احمد شیر صاحب کے ساتھ ہی. ان کے مشورے سے انہوں نے حکم دیا کہ آپ ادھر آ جائیں, ہم ادھر چلے گئے. اس کے بعد جب نون لیگ تقریباً الیکشن ہو گئے نون لیگ کے, تو احمد شیر صاحب کی طبیعت کافی خراب تھی. وہ یہ ان کی فوتگی سے تقریباً 15-20 روز پہلے کی بات ہے. لاہور ہم کٹھے ہوئے ان کے گھر ہی, ان کی خیریت پوچھنے گئے. تو انہوں نے کہا کہ بیٹا آپ جو ہے نا, میں پرویز علی صاحب سے بات کرتا ہوں, تو اب میری طبیعت میری ٹھیک ہے, ہم نے سیاست نہیں کرنی, نہ میرے بیٹوں نے کرنی ہے, مختار صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے, تو آپ ایسا کر لیں کہ کاف لیگ جوائن کر لیں. آپ کو میری طرف سے آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہے, آپ کاف لیگ جوائن کر لیں. تو میں پرویز علی صاحب سے بات بھی کرتا ہوں. پھر پرویز علی صاحب سے بھی اور مونا صاحب سے بھی, وجاز صاحب سے بھی ہمارے رابطے تھے. وہ ان کی بھی خواہش تھی کہ ہم کاف لیگ جوائن کریں. تو ہم نے بھی میرا مطلب ہم نے بھی اجازت لی چودھری احمد شیر صاحب سے. تو پھر ہم نے اس وجہ سے کاف لیگ جوائن کر لی. انہیں پرویز علی صاحب سے بات بھی کی, تو ہم نے کاف لیگ جو ہے نا وہ جوائن کر لی. تو اب انشاءاللہ تعالی جتنی دیر ہے سیاست وہ کاف لیگ میں ہی کریں گے اور کاف لیگ کے ساتھ ہی رہیں گے. اچھا شاہ صاحب, یہ بتائیے گا کہ کاف لیگ کے ساتھ آپ رہے. کاف لیگ اب جو ہے وہ پنجاب میں چودھری پرویز الہی جو ہیں وہ اسپیکر پنجاب اسمبلی ہیں, چودھری مونس الہی سٹی حلقہ سے جو ہے وہ ایم این اے ہیں, اسی طرح حسین الہی ایم این اے ہیں. تو آپ کاف لیگ کی سیاست جو ہے اس کو شہر کے حوالے سے خوشائند دیکھتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ جی یہ بڑی اچھی سیاست کر رہے ہیں, خاص کر کے جو ینگسٹر ہیں, جو مونس علی صاحب ہیں, سیام علی صاحب ہیں, سالک صاحب ہیں, جو ایم این اے بنے ہیں,
اور یہ پرویز صاحب اور شجاع صاحب اور وجاہت صاحب کی قیادت میں یہ ان کے زیر سایہ بڑی اچھی سیاست کر رہے ہیں. اور ان کا اس وقت فوکس سارا ضلع گجرات میں ہے. پورے ضلع گجرات میں ان میں جیسے آپ نے دیکھا ہے کہ ابھی 2 سال کا عرصہ گزرا ہے, ان نے ڈیولپمنٹ اور ترقیاتی ڈیولپمنٹ کے کاموں کے اور ترقیاتی کاموں کے جال بچھا دی ہیں. اور اس کے بعد یہ نوجوانوں کی نوکریوں کی بھی بہت ٹرائی کر رہے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی کافی بچے نوکر بھی کروائے ہیں. اور آگے بھی یہ ان کی خواہش یہ ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ نوجوان طبقہ جو اس کو ہم جو ہے نا روزگار میں لائیں. اچھا شاہ صاحب یہ بتائیے گا کہ معین الدین پور کے لیے کوئی آپ چودھری مونا صلاحی سے کوئی میگا پروجیکٹ جو ہے وہ لانے میں کامیاب ہوئے ہیں یا کوئی پائپ لائن میں ہے؟ ہمارے ناظرین کے لیے بتائیے. بھائی جان اس وقت تک کاشف بھائی اس وقت تک ابھی دیکھ لیں کہ 2 سال ہوئے ہیں گورنمنٹ کو, تو ہم نے اپنی یونین کونسل میں 12.5 کروڑ روپے کے کام کروا لیے ہیں. اچھا جی, جس میں پوری ہمارا وہ گاؤں ہے پوربا بلڈ, اس کی مین سڑک تھی 5 کروڑ کی وہ تھی. اور اس طرح جمال پور کے کام کافی کروائے ہیں, اس کی بھی مین سڑک تھی وہ بھی کروائی ہے. اس کے بعد معین الدین پور کی بھی جو مین روڈ ہے وہ بھی گجر پور تک وہ بھی کارپوریٹ کروائی ہے. اس کے بعد اپنے گاؤں کی گلیاں نالیاں تھیں وہ بھی جو اپنا منظور کروائی ہیں. اور ہم جی شاہ صاحب سے ہمارا رابطہ ابھی منقطع ہوا ہے. جی شاہ صاحب. جی بھائی آواز آ رہی ہے کاشف بھائی؟ جی آواز آ رہی ہے جی شاہ صاحب. ہاں جی, وہ بھائی جان وہ ہم یہ تقریباً 12.5 کروڑ روپیہ بنتا ہے جو ہم نے اپنی پوری یونین کونسل میں لگوایا ہے. تو اس کے علاوہ ہم جو ہے اس کے علاوہ بھائی جان ہم اپنی وساطت سے ہم نے ایک بزرگوں کے نام کا ٹرسٹ بنایا ہوا ہے, طالب شاہ ویلفیئر ٹرسٹ ہم نے بنایا ہوا ہے. ان کی وہ ٹرسٹ سے ہم جو فلٹر پلانٹ لگوا رہے ہیں اپنی جیب سے, ہم وہ گاؤں میں صاف پانی کے پینے کا بندوبست کر رہے ہیں. اور بھی جو ہم ہو سکتا ہے میڈیسن لوگوں کو فری دیتے ہیں. اور اپنا کافی جو ہے نا وہ بہت حد تک جا کے آگے آپ کام جو ہے وہ بھی کر رہے ہیں, اور عوام کی خدمت کے لیے آپ کے جو ہے وہ دروازے کھلے ہیں کہ آپ معین الدین پور جو ہے وہ تو بڑا لوگ ذرا تھوڑا سا وہاں پہ گھبراتے بھی ہیں جاتے ہو. آپ بھائی جان کسی سے پوچھ سکتے ہیں کہ معین الدین پور واحد ڈیرا ہمارا ہے جو رات کو 4 بجے تک بھی کوئی بندہ جائے تو کھلا ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی بندہ ادھر ملتا ہے. صبح کو جائے صبح بھی ادھر, ہم صبح سے لے کر رات 4 اگلے 4 بجے تک ہم ادھر بیٹھے رہتے ہیں, کوئی نہ کوئی ہمارا بھائی ادھر موجود ہوتا ہے. تو ہر وقت ہم عوام کی خدمت کے لیے تیار ہیں. جی شاہ صاحب آپ کی جو ہمیں تصویر ہے وہ نہیں آ رہی, آپ کی آواز تو ہم سن رہے ہیں, ہمارے ناظرین بھی آپ کی آواز سن رہے ہیں. آپ ایسا کیجئے کہ دوبارہ ایک دفعہ جو ہے نا وہ کنیکٹ کیجئے ہمارے ساتھ, تاکہ آپ جو ہے وہ پوری طرح ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں. تب تک میں جو ہے نا جی گفتگو کا جو ہے رخ وہ ہم لے کے جاتے ہیں اپنے دوسرے مہمان ثاقب شہزاد بٹ صاحب کی طرف. السلام علیکم بٹ صاحب. وعلیکم السلام, کیا حال ہے کاشف صاحب؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک. اچھا بٹ صاحب, شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ریسٹورنٹ چیف ایگزیکٹو ہیں آپ چائے خانہ ریسٹورنٹ کے, اور حال ہی میں آپ کے انہوں نے بزنس کمیونٹی کو جوائن کیا ہے. شاہ صاحب ہمارے ساتھ دوبارہ موجود ہیں. شاہ صاحب بٹ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ذرا ہم ریسٹورنٹس کی طرف آتے ہیں, پھر آپ کے حلقے کی طرف ہم دوبارہ آ جائیں گے. یہ بتائیے گا شاہ صاحب کہ آپ سیاست سے جو ہے آپ تو آپ کے دوسرے کاروبار ہیں, لیکن یہ جو ریسٹورنٹ کی طرف ہے اس طرف کیسے آنا ہوا؟ یہ جو ہماری خواہش تھی کہ گجرات کو ایک اچھا ساری فرنچائز کو لائے, اچھا ریسٹورنٹ لائیں جہاں ہمارے گجرات کے ینگ جو جنریشن ہے وہ ہمارے وہ ساتھ ہو, بچیاں لڑکیاں لڑکے بچے جو ہمارے ہیں, یہ فیملیز ہیں جو اسپیشل فیملیز کے لیے ہمیں یہ خواہش تھی ہماری کہ جیسے اسلام آباد لاہور میں اچھے فرنچائز ہوٹل ہے, اس طرح ہم نے سوچا کہ پھر ہم چائے خانہ کی فرنچائز لیتے ہیں. وہ ہم دیکھ رہے ہیں گجرات میں, اور گجرات نے بڑا اچھا رسپانس بھی ہمیں دیا. پر اللہ کے آگے کیا بندے کا اللہ کی مرضی ہے, مولا پاک کی. اس کے بعد یہ کرونا وائرس کا سلسلہ شروع ہو گیا, تو اس سے ہم آگے جو ہے پھر آپ دیکھ لیں کیا حالات جا رہے ہیں.
व्हाट्सएप भी है, उनने भी बड़ा अच्छा माशाल्लाह गुजरात में सेटअप बनाया हुआ है फ्लेवर्स के नाम से, उनका भी बड़ा अच्छा सेटअप है। हमारा भी यही ख्वाहिश थी कि हम गुजरात को अच्छी एक फ्रेंचाइजी वहाँ पे दी। बहुत अच्छा आपने गुजरात को तोहफा दिया। चाय खाना आजकल पूरे पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा जो है वो खाने पीने की सरगर्मियों का हब बना हुआ है। तो भट्ट साहब जरा ये बताइएगा, आप कब से रेस्टोरेंट की जो है शोबे से वाबस्ता है? अस्सलाम वालेकुम जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काश साहब, मैं जी तकरीबन अरसा 11 साल से इस शोबे से वाबस्ता हूँ। और ये फील्ड भी मैंने अपने शौक से ही ये फील्ड ज्वाइन की थी। और बड़ी अच्छी फील्ड है गुजरात में। जिस तरह शाह साहब ने बताया कि एक हमेशा गुजरात के लोगों का यही मकसद रहा है कि यहाँ पे अच्छी से अच्छी बेहतर फैसिलिटीज़ जो हैं वो लाई जाएँ। जिस भी शोबे से कोई ताल्लुक़ रखता है, उसका दिल होता है कि यार यहाँ पे अच्छे से अच्छा बेहतर कोई मौका जो है वो प्रोवाइड किया जाए अपने गुजरात के सार्फिन को। तो गुजरात में इसी नज़रिए से हमने भी ये रेस्टोरेंट स्टार्ट किया था। जिस तरह शाह साहब ने बताया, इनका भी बहुत अच्छा इजाफा शहर गुजरात में था रेस्टोरेंट की दुनिया में। लेकिन वो अनलकीली लॉकडाउन जब से इन्होंने स्टार्ट किया, और मेरा ख्याल है तकरीबन हफ्ते डेढ़ बाद ही ये लॉकडाउन वाला सिलसिला जो है ये कोविड-19 की वजह से वो मुतासर सारे लोग हुए हैं। जी। तो अच्छा, आपने कोविड-19 का जिक्र किया और हमारा जो आज का मौजू है वो है भी यही। तो भट्ट साहब, आप सिटी प्रेसिडेंट हैं रेस्टोरेंट एसोसिएशन गुजरात के। तो ये बताइएगा कि ये जो रेस्टोरेंट का बिजनेस है, सबसे पहले हमारे नाज़रीन के लिए बताइएगा कि पाकिस्तान की मैशत को किस तरह सपोर्ट कर रहा था? सर, नो डाउट रेस्टोरेंट का बिजनेस जो है ये भी एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। और रेवेन्यूज़ और एफबीआर के इसमें मामला, जितना भी टैक्सेस जो जमा होते हैं, डेली का सेल्स टैक्स जो है वो आप अंदाज़ा कर सकते हैं। जिस रेस्टोरेंट की जितनी भी सेल है 16% डेफिनेटली वो रेवेन्यू जो है वो पंजाब सेल्स टैक्स अथॉरिटी को कलेक्ट करती है। तो उसके अलावा जो बाकी मामलात हैं, जितने भी हम ड्यूटीज़ पे करते हैं, जो मुख्तलिफ आइटम्स इम्पोर्टेड पे और जो हमारी लोकल हैं उस पे, तो वो सारा जो काफ़ी बहुत ज़्यादा नुकसान है और बहुत ज़्यादा मुतासर हुआ है। लेकिन पूरी ऑल ओवर दी वर्ल्ड ये प्रॉब्लम आई है, सारे लोग मुतासर हुए पूरी दुनिया में। तो ये भट्ट साहब ये बताइएगा कि ऑब्वियसली इससे ओनर्स तो मुतासर हुए ही हैं, लेकिन लाखों की तादाद में पाकिस्तान में नौजवान जो हैं वो इस रोजगार से वाबस्ता हैं, आपके एम्प्लॉई होते हैं। तो इस वक्त बेरोजगारी इसकी वजह से तो बहुत ज्यादा हो गई होगी। बिल्कुल जी, कोई शक नहीं इसमें। हमारी फील्ड से जितने भी लोग वाबस्ता हैं, उनमें शेफ़ हैं, उनमें हेल्पर्स हैं, उनमें वेटर्स हैं, उनमें फ्रंट स्टाफ के जितने लोग हैं, गार्ड्स हैं, और इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट से ज़ाहिर है हर रेस्टोरेंट में कोई ना कोई जो एम्प्लॉई अपना इलेक्ट्रिसिटी के लिए, इस तरह हर शोबे से आलमोस्ट हमारे पास जो एम्प्लॉइज़ होते हैं, और वो सारे लोग जो हैं वो इंतहाई मुतवस्सित तबके से ताल्लुक़ रखते हैं, बल्कि लोअर तबके से उनमें अक्सर का ताल्लुक जो है। तो वो लोग तो जो 30, 35, 25, 30 हज़ार से अपना घर का सारा खर्च चलाते हैं, जिनमें कि उनके मतलब ऑलमोस्ट 7-8 फैमिली मेंबर्स उनके होते हैं। तो वो लोग जो हैं वो बड़े सख्त परेशान हैं, क्योंकि ये तकरीबन मार्च 22 से ये लॉकडाउन स्टार्ट हुआ था, और अब तकरीबन कोई ये 4 माह होने के करीब हैं जी। तो 4 माह आप गुजारा कर सकते हैं, देख सकते हैं कि किस तरह कोई लोग गुजारा। जी। अच्छा भट्ट साहब, जो आपका स्टाफ है उसमें से कितने परसेंट स्टाफ जो है, चूंकि टेक आउट जो है, टेक अवे, वो तो आप चला रहे हैं, विंडो सर्विस जो है, तो जाहिर है सारा स्टाफ आपके पास तो नहीं काम कर सकता। तो क्या आप अपने तहत जाती हैसियत में अपने स्टाफ को सपोर्ट तो जरूर कर रहे होंगे? लेकिन ये हमारे जो एसोसिएशन गुजरात सिटी में है, उसमें तकरीबन कोई 14-15 रेस्टोरेंट है शहर के, और अच्छे डाइनिंग रेस्टोरेंट है। सबके साथ ही ये मसला है, क्योंकि टेक वे जो है, गुजरात शहर ऐसा शहर है कि यहाँ पे लाहौर और इस्लामाबाद जैसी टेक वे नहीं है। यहाँ पे टेक वे बिजनेस जो है वो कम है, या आप कह सकते हैं कि 20-25% जो है वो टेक वे बिजनेस है, और 80% जो है वो ऑलमोस्ट जो है डाइनिंग का बिजनेस है। तो डाइन इन बिजनेस जब क्लोज हुआ है, टेक वे रह गया, तो उसमें जो फ्रंट स्टाफ है वो तो हमारे पास सिर्फ 3 से 4 लोग ही हैं, जो जो वो भी मोर देन एनफ है। और जो
جو کچن کا سٹاف آپ کو لامالا رکھنا پڑتا ہے کیونکہ اس کے بغیر تو آپ کوئی بھی گزارا ہو نہیں سکتا. تو جو لوگ ہمارے جو بیچارے گھروں میں چلے گئے ہیں, اب تمام جو مالکان ہیں وہ ان لوگوں کو اپنی جیب سے جو ہے وہ اپنی حیثیت کے مطابق ان کو سپورٹ کر رہے ہیں, کیونکہ اتنا عرصہ تو وہ سروائیو کر ہی نہیں سکتے, 4 ماہ ان کا بجٹ ہی مہینے کا خراب ہو جاتا ہے. تو وہ سارے ممبران جو ہیں جتنے بھی ریسٹورینٹ اونر ہیں وہ خود سے جو ہے وہ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. لیکن پھر وہی کہنے کی بات ہے کہ آخر کب تک, وہ کس طرح سے یہ سلسلہ کتنی دیر تک وہ بھی مطلب چلے گا. مشکلات ہیں, سب کے لیے مشکلات ہیں, چاہے وہ اونر ہے چاہے وہ امپلائی ہے, سب کے لیے کافی مشکلات ہیں. اچھا عدیل شاہ صاحب, آپ نے تو بالکل نیا بزنس شروع کیا تھا اور بہت بڑی انویسٹمنٹ تھی, چائے خانہ بہت بڑی فرینچائز ہے, تو اس حوالے سے آپ کو تو ایک بڑا سیٹ بیک ملا ہوگا اپنے نئے کاروبار کے حوالے سے. ظاہر کاشف بھائی بٹ صاحب ٹھیک فرما رہے تھے کہ ہمیں تو چلو مالکان کو تو بہت نقصان ہوا ہے, اس سے تو ہم سارے مالکان جو ہیں وہ زیادہ متاثر بہت زیادہ ہوئے. اور آپ امیجن نہیں کر سکتے کہ جو ہمارے پاس سٹاف تھا, فرنٹ سٹاف, کچن سٹاف, جو ویٹرز تھے, جو گارڈز تھے, جو جتنے یہ ہمارا ایک یا میرا بٹ صاحب کا تو یہ مسئلہ نہیں ہے, یہ پورے کنٹری کا مسئلہ ہے. ہمارے جو بھی ہمارے ملک میں جو بھی بندہ, جو بھی مالکان اس کاروبار سے وابستہ ہے, تو ان کے ساتھ ساتھ ہم تو لوگ بہت زیادہ متاثر ہوئے ہیں. جو غریب طبقہ ہے, جو لوور سارے طبقہ ہے, وہ بیچارے بہت زیادہ اس سے متاثر ہوئے. آپ سوچ نہیں کر سکتے کہ ہمارے پاس پرسوں میرے پاس ملازم 2-3 آئے, وہ کہہ رہے تھے ہم گھر کے کیلے کمانے والے, ہم کیلے گھر کے کفالت کرتے ہیں, ہم 2 ہیں اور دونوں گھروں میں ہم کیلے کمانے والے ہیں. تو اب جب سے ریسٹورینٹ بند ہوا ہے, ہم تو پوری سیلری تو نہیں ان کو دے سکتے, کیونکہ ہم نے نہ ٹیک وے شروع کیا ہے, نہ ہم نے ڈلیوری شروع کی ہے, ہم نے تو ٹوٹل بند رکھا ہوا ہے. تو تھوڑی بہت ہم ان کی ہیلپ کرتے ہیں, پر وہ بیچارے اتنے پریشان تھے کہ ان کا گزارا نہیں ہو سکتا. اس طرح ہی ملک پورے میں لاکھوں لوگ, تقریباً کروڑ کے لوگ لگ بھگ لوگ ہیں جو اس سارے بزنس سے وابستہ ہیں, وہ کووڈ-19 کی وجہ سے بہت زیادہ متاثر ہو رہے ہیں. آپ کی سوچ نہیں ہے کہ گھروں کے چولہے کیسے جل رہے ہیں, وہ کیسے اب گھروں کا گزارا کر رہے ہیں. تو اب میرے خیال میں جیسے دوسرے سارے بزنس کھل گئے ہیں, شاپنگ مال کھل گئے ہیں, اپنا یہ ٹرانسپورٹ کھل گئی ہے, ہر سارے بزنس کھل گئے ہیں, اس طرح ہمارے جو ہے ریسٹورینٹس اور یہ میرج ہال بھی SOPs کے مطابق کھلنے چاہیے. اور پورے ورلڈ میں بھی اب تو یورپ کنٹری نے بھی اسی بات پر اتفاق کیا ہے کہ SOPs کے ساتھ اپنا سارے ریسٹورینٹ اور بار, ایون کہ انہیں بار بھی کھول دیے, ریسٹورینٹ کھل گئے, سارے میرج ہال کھل گئے. اس طرح ہمیں بھی یہی ہمارے جو حکام والا ہیں ان کو بھی اب اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ اس سے پہلے کہ ہم لوگ سڑکوں پر آئیں سارے مل کر, تو ان کو چاہیے کہ سب کا خیال رکھیں اور ریسٹورینٹس اور میرج ہال کو بھی سب کو کھولنے کی SOPs کے مطابق اجازت دینی چاہیے. جی ثاقب شہزاد صاحب, آپ چونکہ ایسوسی ایشن کے صدر بھی ہیں اور ان سارے معاملات کو آپ بڑی باریک بینی سے دیکھ بھی رہے ہیں اور ان کے اوپر بڑی آپ سوچ گزار بھی کر رہے ہیں, تو حکومت کو کیا یہ چاہیے کہ وہ یہ رسک لے سکتی ہے؟ آپ ذرا ہمارے ناظرین کے لیے بتائیے گا کہ ریسٹورینٹ میں جب لاک ڈاؤن کی صورتحال ہے, اگر SOPs کے تحت ریسٹورینٹس کو کھولا جاتا ہے تو کیا یہ رسک فری ایکٹیویٹی ہوگی ہماری عوام کے لیے کہ اس میں جو ہے کورونا کے پھیلاؤ میں اضافہ تو نہیں ہوگا؟ کاشف دیکھیں, اس میں سب سے جو پہلی بات ہے وہ یہ ہے کہ SOPs پہ عمل درآمد. دیکھیں جتنے بھی ابھی پوری دنیا میں بزنسز کھلے ہیں وہ SOPs کے تحت ہی کھلے ہیں. اب یہ کتنی دیر آپ اس کو پرولانگ کر سکتے ہیں, 2 سال 3 سال تو نہیں کر سکتے. اس میں SOPs جو پرابلم یہ ہے کہ لوگ جو ہیں, جو پہلے شکایات گورنمنٹ کو ملی ہیں, ہمارے لوگ جو ہیں وہ اس طرح کے ذمہ داری کا ثبوت نہیں دیتے, جس وجہ سے جو بازاروں میں اور لاری اڈوں پہ اور فروٹ منڈیوں میں جو رش لگا, اس وجہ سے وہ یہ دوبارہ ایک پرابلم بن گئی. زیادہ کیسز جو ہیں وہ رپورٹ ہونے لگے تو مقصد یہ ہے SOPs اگر ہم پوری طرح سے ہمارے شعبے سے جتنے بھی لوگ وابستہ ہیں, اسپیشلی ریسٹورینٹ, اور آپ نے مارکیز کی بات کی یا میرج ہالس کی,
تو ہمارے جو یہ بزنسز ہیں ان میں آپ دیکھیں کہ ایس او پیز بہت اچھے طریقے سے مینیج ہو سکتے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں، کیونکہ آلریڈی صفائی کا معاملہ جو یہ ان دونوں بزنسز میں وہ آلریڈی اس بزنس کا حصہ ہے، ریسٹورینٹ میں بھی اور مارکیز میں بھی، ٹھیک ہے، وہ ہر آدھے گھنٹے کے بعد اپنے مطلب ریسٹورینٹ فلور اور مارکیز والے اپنے مارکیز فلور وہ بھی صاف کرواتے ہیں، اور اس میں صرف یہ طریقہ کار جتنے بھی اونرز ہیں وہ اگر ذمہ داری لے لیتے ہیں اور بڑی اچھے طریقے سے وہ ذمہ داری نبھائیں گے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنے بھی امپلائیز ہیں جب انہیں پتہ ہے کہ ایک مکمل ایک چیز 100% بند ہے، تو اس کو اگر آپ 50% طریقے سے چلا لیتے ہیں ایس او پیز پہ عمل کرتے ہوئے، ہم ٹیبلز میں ڈسٹینس، سوشل ڈسٹینس کا ہم خیال رکھتے ہیں، ہم آرڈر اس طرح سے لے سکتے ہیں کہ آرڈر جس نے ہمیں کروانا ہے وہ آ کے سٹنگ کر کے آرڈر نہ دے، بلکہ وہ یہ کرے کہ وہ ہمیں آرڈر کال پہ کرے اور اس کے بعد جب اس کا آرڈر تقریباً تیار ہونے کے نزدیک ہو وہ ڈائن ان کے لیے آئے اور وہ ٹھیک 25-30 منٹ میں وہ لوگ جو ہیں کھانا کھا کے فارغ ہو سکتے ہیں، اس کے بعد اسی طرح ہم باقی ٹیبلز جو ہیں وہ مینیج کر سکتے ہیں۔ یہ سیم سچویشن میرج ہال مارکیز میں بھی کی جا سکتی ہے، یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جو اگر گورنمنٹ جو ہے تھوڑی سی اس میں ہیلپ آؤٹ کرے، اور وہ کرنا چاہیے۔ اب دیکھیں لوگ جو ہیں بڑے سخت پریشان ہیں، جس طرح شاہ صاحب نے ذکر کیا، ہر ریسٹورینٹ مالک اور جو میرج ہال مالک ہے اس کے امپلائیز کا یہی مسئلہ ہے، اور کافی سارے ریسٹورینٹ اونر جو ہیں وہ اس پوزیشن میں خود نہیں ہیں، ان کے کرائے کے ریسٹورینٹس ہیں، بلڈنگز کرائے کی ہیں، اور یا ان کا کام جو ہے وہ ضروری نہیں کہ ہر ریسٹورینٹ جو ہے وہ بہت اچھا بزنس کر رہا ہو، کوئی درمیانے لیول پہ بھی چل رہے ہیں، تو وہ لوگ جو ہیں وہ کس طریقے سے اتنے اخراجات اپنے امپلائیز کے لیے وہ کس طریقے سے انہیں تھوڑی بہت بھی مدد کر سکتے ہوں گے۔ تو یہ گورنمنٹ کو لازمی اب اس پہ کچھ سیریسلی اور فوری طور پہ سوچنا چاہیے۔ دیکھیں باقی چیزیں جتنے بھی بازار ہیں، جتنے یہ بس سروس اور اسٹیشنز ہیں، اس کے علاوہ جتنی فروٹ منڈیاں ہیں، مالز ہیں، ان سب میں دیکھیں ہزاروں کی روز کی آمد و رفت ہے، اور بالکل بٹ صاحب میں ریسٹورینٹ یہ سمجھتا ہوں، بٹ صاحب میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہ واحد بزنس ہے کہ، اور یہ دو طرح سے سیف ہے۔ ایک تو یہ کہ اس میں جو لوگ آتے ہیں وہ بڑے تیاری کر کے آتے ہیں اور ایک ریفریشمنٹ کرنے کے لیے آتے ہیں، اور اس میں یہ نہیں ہے کہ وہ جوک در جوک آتے ہیں، بلکہ چند فیملیز آتی ہیں پھر وہ چلی جاتی ہیں، پھر اس کے بعد آتی ہیں، نہ تو اتنی زیادہ گیش ہوتی ہے سینکڑوں افراد کے بیٹھنے کی کہ وہاں پہ بہت زیادہ لوگ اکٹھے ہو جائیں، یہ تو رسک فری سا جو ہے ایکٹیویٹی ہے۔ بالکل آپ کی بات سے میں اتفاق کرتا ہوں۔ جی جی تو بس جی اس پہ چاہیے گورنمنٹ کو کہ ہمارے یہ اسی لیے لوگ یہ میرج ہالز والوں نے احتجاج کیا، جس طرح شاہ صاحب نے کہا کہ بالآخر دیکھیں جو ڈوبتا ہوگا وہ کیا کرے گا، وہ پھر سڑکوں پہ ہی آئے گا، جو مرتا ہوگا جس کے بچے گھر میں بھوکے ہیں، جن لوگوں کے اپنے اخراجات ڈیلی کا راشن نہیں چل رہا ان کا، وہ لوگ کس طرح سے سروائیو۔ تو کوشش یہ کرنی چاہیے، اب فوری ضرورت ہے کہ ان لوگوں کا کچھ دال معاش کا ذریعہ کچھ تھوڑا بہت چلتا رہے تاکہ وہ زندہ تو رہیں، چلیں بہت اچھی خوشحالی نہ صحیح، لیکن یہ ہے کہ ان کی کم از کم بیسک جو ضروریات ہیں کھانے پینے کی ان کے بچوں کی، وہ تو گھر میں پوری ہو سکیں، اور اس کے لیے ہم لوگ جو ہیں وہ بالکل حاضر ہیں۔ ہم جس طریقے سے بھی ایس او پیز بنائے جائیں ہم خود ایڈوائز کریں گے کہ اس طریقے سے ہم انہیں بہتر، جو بندہ بزنس کر رہا ہوتا ہے وہ زیادہ بہتر سمجھ رہا ہوتا ہے بجائے اس کے پالیسی میکر سے، تو ہم لوگ جو ہے انہیں چاہیے کہ وہ پالیسیز بنانے کے لیے ہم جیسے کسی بندوں کو اپنے ساتھ شامل کریں، وہ انہیں بہتر بتا سکتے ہیں کہ کس طرح کی ہم پالیسی لے کے چلیں گے جس سے کہ ہمارے پاس ایک تانتا بھی نہ بندے اور ڈیلی کی کم از کم اتنی گنجائش بن جائے سیل کی کہ ہمارے امپلائیز جو ہیں وہ برسر روزگار واپس آ سکیں۔ اچھا بٹ صاحب، ایسوسیشن کے لیول پر آپ کی کوئی میٹنگز تو ہوتی ہوں گی اور حکومت سے آپ کا رابطے میں ہوں گے آپ، تو کوئی حکومت کی جانب سے، جیسا کہ کل ابھی اعلان کیا گیا ہے پرائم منسٹر نے جو ہے اسد عمر صاحب کی ڈیوٹی لگائی ہے کہ ان کو ذرا دیکھیں اور ان سے کوئی جو ہے وہ رابطہ کر کے ان کے ایس او پیز جو ہے جلد از جلد طے کیے جائیں اور اس کاروبار کو جلد از جلد اس صورت میں لایا جائے کہ یہ اوپن ہو سکے، تو کیا صورتحال ہے لیٹسٹ آپ کے پاس اپڈیٹس؟ سر اس میں پریویس صورتحال تو یہ تھی، میں ذکر کر دوں کہ پہلے تو چونکہ سکولز، ریسٹورینٹس اور مارکیز اور تھیٹرز اور پارکس، یہ 5 چیزیں جو ہیں یہ تو ٹوٹلی انہوں نے لاک ڈاؤن کر دیا تھا کہ اس میں تو کوئی گنجائش نہیں، جو سمارٹ لاک ڈاؤن میں بھی یہ نہیں آئی چیزیں، تو تب تو کسی بھی اگر حکومتی نمائندے سے بات کی گئی ہے تو اس میں انہوں نے کہا تھا کہ جی اس کے متعلق ابھی کوئی پالیسی نہیں ہے، لہذا ابھی آپ ویٹ کریں، انشاءاللہ حالات بہتر ہوتے ہیں۔ تو اب جو صورتحال ہے
اب भी गवर्नमेंट जो है अभी भी किसी नतीजे पे नहीं पहुंच पाई। ये जो एहतजाज या प्रोटेस्ट शुरू हुए हैं, इन प्रोटेस्ट की वजह से अब वो हायर अथॉरिटीज जो हैं उन्होंने ये फील किया है कि इन लोगों से कोई मुज़ाकरात किए जाए, इनसे बात की जाए तो फिर बेहतर। अभी तक फिलहाल जो ये मार्किस वगैरह का भी लाहौर में आपको पता होगा ये 2 दिन पहले एहतजाज हुआ है, उसमें भी उन्होंने सितंबर 15 की डेट दी, और सितंबर वो मिनिस्टर साहब ने सितंबर 15 की डेट पे भी जब जो मार्किस ओहदेदारान थे उन्होंने जब कहा कि जी आप हमें इन रिटर्न दे दें का ताकि वादा हो, हमें पता हो कि हमने सितंबर 15 तक गुजारा किसी तरीके से करना है और उसके बाद हमें कोई उम्मीद लगे। उन्होंने कहा जी हम रिटर्न नहीं दे सकते क्योंकि सिचुएशन का हमें पता नहीं, ये हमारे कंट्रोल में नहीं है। तो इस तरह की अभी गैर यकीनी सी सूरत हाल है। लेकिन ये सीरियसली देखें, ये मसला मेरा आपका या शाह साहब का नहीं है, मसला तो उन तमाम लाखों अफराद का है जो इस बिजनेस से वाबस्ता है। उनकी जगह पे आके सोचने की जरूरत है कि वो किस तरह से अपना, या तो गवर्नमेंट उन्हें परमानेंट देखें, गवर्नमेंट उन्हें परमानेंट कोई 15-20 हजार माहवार या तो दे रही हो कि लोग अपने घरों में राशन ले, वो लोग बेचारे मांगने पे मजबूर हैं, क्या करेंगे वो? अच्छा भाट साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। इंशाल्लाह जैसे ही आप काशिफ भाई 1 मिनट जरा भट्ट साहब को रहना, मैं भट्ट साहब की बात को थोड़ा सा आगे बढ़ा, 1 मिनट प्लीज भट्ट साहब की बात को आगे बढ़ाते हुए भट्ट साहब कह रहे थे कि आपने पूछा कि SOP पर आप अमल दरामद कर सकते हैं सही तरीके से, या आपके ख्याल से अगर ये होटल या रेस्टोरेंट खुलते हैं क्या ज़्यादा कोरोना वायरस फैलने के खदशात तो नहीं है? तो मेरा रहाइश इस्लामाबाद में भी है, तो मेरा ज़्यादा ट्रैवल गुजरात से इस्लामाबाद रहता है। तो आप देखें कि जो ट्रक सारे GT रोड पर इस्लामाबाद से लेकर गुजरात तक सारे ट्रक रेस्टोरेंट खुले हुए हैं। जो ट्रक हैं, जब बसें खड़ी होती हैं, पैसेंजर उतरते हैं, 40-40 इकट्ठे उतरते हैं, 30-30 इकट्ठे उतरते हैं। मैं और रास्ते में देखता हूँ, हैरान रहता हूँ। वो ट्रक जितने ये होटल खुले हुए हैं, आप देख लें, जाके खुद भी विजिट कर ले, या गवर्नमेंट का कोई ऑफिशियल विजिट कर ले, एक SOP पर भी अमल नहीं हो रहा। उधर आप जाके देख रहे हैं, ना किसी ने मास्क लगाया हुआ है, ना किसी ने सैनिटाइजर का उधर बंदोबस्त है। तो इन रेस्टोरेंट से जो ये इस तरह का ये खोलने की इजाजत दे दी है, कोरोना वायरस इससे ज्यादा फैल रहा है। हमारे पास जो लोग आते हैं, हमारे पास तो सारी वो ज्यादातर फैमिलीज और क्रीम आती हैं जो खुद भी समझदार हैं, और माशाल्लाह हम खुद भी जो है वेल एजुकेटेड है सारे, तो हमें समझ जाए कि कैसे SOP पर अमल दरामद करवाना है और कैसे करना है। मेरी यही रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट वालों से कि हमें ये इजाज़त दें, परमिशन दें। देखें, अगर हम, मेरा मतलब है कि इनके मुताबिक काम करते हैं, हम इनसे बढ़कर करेंगे, इनकी सोच से बढ़कर करेंगे हम इंशाल्लाह SOP पर अमल दरामद। तो इनको अब बिस्मिल्लाह करनी चाहिए, क्योंकि आगे ये सीजन तो वैसे खत्म हो गया है, तो आगे मरम सफर आ जाएगा, फिर तो समझिएगा बिल्कुल ही मेरा मतलब है कि आप अगले सीजन का भी रेडी नहीं हो सकते। तो अभी हमें खोलने की इजाजत दें ताकि हम जो कम से कम तैयारी कर सकें। अच्छा साकिब भट्ट साहब, इंशाल्लाह आपसे हम दोबारा प्रोग्राम में आपको दावत देंगे और दोबारा आपसे गुफ्तगू होगी, क्योंकि प्रोग्राम के आखिरी लम्हात चल रहे हैं। तो मैं शाह साहब से जरा हल्के की सूरत हाल पे हम दोबारा उनसे बातचीत करते हैं। बहुत शुक्रिया साकिब भट्ट साहब जी, थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया। ओके बस जी शाह साहब, अब हम हल्के की सूरत हाल पर वापस आते हैं। जो ये मुस्लिम लीग का क्यू है, इसकी जो एक सिलसिला चल रहा है जब से गवर्नमेंट जो है वो बनी है और PTI ने जब से चार्ज संभाला है, तब से लेकर अब तक जो है ये एक लव एंड हेट का सिलसिला चल रहा है क्यू लीग और PTI के दरमियान, जिसमें चौधरी मोहम्मद सलाही की वजारत का इशू है, जिसमें बहुत से ऐसे इश्यूज हैं जिनके ऊपर जो है जो तय हुई थी बातचीत इसके साथ PTI की जब इल्हाक हो रहा था, तो फिर क्यू लीग नाराज है कि वो सारे हमारे साथ वादे पूरे नहीं किए जा रहे। तो आप इस चीज को किस नजर से देखते हैं कि क्या कोई ऐसी सूरत हाल जो हम बात सुनते हैं, आपको बड़े करीब हैं चौधरी परवेज इलाही साहब के भी, कि उनको अगर पंजाब का वजीर आला बना दिया जाए या कोई ऐसी चीजें जो हैं कोई बैकडोर चैनल पर कोई आप समझते हैं क्योंकि ऐसी बातें हो रही हैं, या फिर जो है चौधरी मोहम्मद सलाई को वजारत जो है वो मिलनी चाहिए, या फिर जो है इनकी जो नाराजगी है वो इस हद तक चली जाएगी कि वो गवर्नमेंट से अलहदी इख्तियार कर लें?
काशिफ भाई, मेरे ख्याल से जो इनकी आपस में मामला तय हुए थे हमारे और पीटीए वालों के, वो ये मामला तय हुए थे कि 2 वजारतें आपको मरकज में देनी है और 2 वजारतें सूबे में देनी है। वो मेरे ख्याल खान साहब ने एक मरकज में दी, एक सूबे में दी, तो वो वो उन्होंने अपनी बात पर उन्होंने अमल दरामद नहीं किया। फिर भी चौधरी बरादरान ने उनका हर काम में साथ दिया, वो किसी काम से उनसे पीछे नहीं हटे। तो उन्हें अब तो आप कह रहे हैं कि मोनस साहब को वजारत मिलनी चाहिए कि नहीं? मेरे वो तो वजारत के बहुत ज्यादा हकदार थे, और वो ये तो अपनी पार्टी, ये आपकी पार्टी है, आपका अपना फैसला है आपको किसको वजारत देनी है किसको नहीं देनी। तो हमारे उम्मीदवार मोनस साहब ही थे, तो उनने किसी वजह से नहीं दी। तो अब तो मोनस साहब ने जब लास्ट मिले जाके प्राइम मिनिस्टर साहब से, तो उन्होंने खुद कहा कि मैंने वजारत लेनी नहीं है, बस मुझे आप जो है ना, मुझे अपने हलकों के लिए, जो हमारे हलके हैं उनके लिए हमें सिर्फ फंड्स दे दें, ताकि हमारे जो उम्मीदवार हैं MNA MP जो हैं, हम उनको फंड दे दें ताकि वो अपने अवाम की अच्छे तरीके से खिदमत कर सके और डेवलपमेंट करवा सके, या उनके जो जायज़ काम है सारे हम अच्छे तरीके से करवा सके। अब हम मोहन साहब वजारत के उम्मीदवार है ही नहीं, वो खुद ही कहते हैं कि मैंने वजारत लेनी नहीं है। तो दूसरी बात रही कि ये छोड़ेंगे या वजारत आला, या ये मेरे ख्याल से ना परवेज़ साहब वजारत आला के उम्मीदवार है, वो ना कभी भी वो गवर्नमेंट को छोड़ेंगे, वो एंड तक गवर्नमेंट का साथ देंगे। हाँ, अगर इमरान खान साहब खुद छोड़ जाते हैं तो उनकी मर्जी है। मेरे ख्याल से मेरी तो इस मौजू पे उनसे काफ़ी दफ़ा बात हुई है, वो इंशाअल्लाह ताला गवर्नमेंट के साथ आखिर तक साथ देंगे, ये बिल्कुल नहीं है कि वो छोड़ देंगे। तो नहीं, ये तो चौधरी बरादरान की एक खानदानी रवायत जिसके लिए वो मशहूर हैं कि वो जिससे प्यार करते हैं फिर उसकी जो है ना एंड तक ही जाते हैं। तो बाकी वो अपना काशिफ भाई, ये जो कह रहे हैं कि मसले मसाइल में कैसे बने हैं, क्या बना है, आप देखें कि परवेज़ साहब हर अच्छी चीज़ की हमायत करते हैं और हर बुरी चीज़ की वो मुखालफत करते हैं। जो अच्छी चीज़ है, जैसे अपना ये उन्होंने असेंबली में आपने देखा होगा, जो उन्होंने वो सहाबा का जो मंजूर करवाया, उसके बाद अब वो मंदिर बनने लगा है, वो मंदिर की उन्हें मुखालफत की है। वो हर अच्छे काम के साथ होते हैं और हर बुरे काम की मुखालफत करते हैं। और आप देखें धरना भी जब शुरू हुआ है तो वो भी शुजात साहब ने, परवेज़ साहब ने बड़ा पॉजिटिव उसमें अपना रोल अदा किया है। उनकी वजह से ये जो उधर आप खून नहीं बहा या उधर बंदे नहीं कत्ल हुए या कोई ऐसा इशू नहीं बना, वो उन्होंने बड़ा अच्छे तरीके से मौलाना फजल रहमान से उधर से अपना रुखसत किया है, बड़ी अच्छी उन्होंने इसमें अपना रोल अदा किया उन्होंने। और अब उनका एक जाती जो है मरासम है, तमाम पाकिस्तान के जितनी सीनियर लीडरशिप है उनकी एक जाती हैसियत में लोग उनसे प्यार करते हैं, इसलिए उनकी बात को मानते भी हैं। देखें कि वो मेरे ख्याल से खान साहब और उनमें जो मसला आता है वो इसी बात पर आता है कि वो यस सर करने वाले नहीं है। वो हर अच्छी बात गवर्नमेंट के साथ है और जो गलत बात है वो मुखालफत करते हैं। मेरे ख्याल से यही है। बाकी वो कहते हैं कि हमने आखिर तक गवर्नमेंट के साथ ही रहना है, आखिर तक हमने हर मामलात में, अच्छे मामलात में खान साहब का साथ देना है। बिल्कुल सही। दिल शाह साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। इंशाल्लाह आपको फिर हम अपने प्रोग्राम में बुलाते रहेंगे। जी प्लीज, आप कुछ कहना चाहेंगे? और एक और बात भाईजान के मोहन साहब ने अभी 3 अरब रुपए के जो काम मुकम्मल करवा चुके हैं अपने हल्के में सिर्फ। अच्छा। सैनले साहब भी बहुत ज्यादा काम करवा रहे हैं और मोहन साहब जो है वो 3 अरब रुपए के काम अपने हल्के में अभी तक करवा चुके हैं। बिल्कुल सही। नहीं, इंशाल्लाह शाह साहब, हम आपसे दोबारा इंशाल्लाह आपको प्रोग्राम में मदऊ करेंगे और फिर जो है इलाके की सियासत जो है इसके ऊपर हम सिर्फ इसके ऊपर ही प्रोग्राम रखेंगे और मजीद जो है सियासी सूरत हाल जो है उसका जायजा लेंगे। बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। थैंक यू काशिफ। ओके नाज़रीन, अभी आपने हमारे मेहमानों की गुफ्तगू सुनी, जिसमें जो है साकिब शहजाद भट्ट साहब, प्रेसिडेंट सिटी रेस्टोरेंट एसोसिएशन गुजरात, उनका कहना था कि जो है हुकूमत को अब
ہر صورت میں SOPs طے کرنے چاہیے جس کے تحت ریسٹورینٹ کا جو کاروبار ہے اس کو کھولا جا سکے، اور ان کے مطابق ریسٹورینٹ کا جو کاروبار ہے یہ وہ واحد کاروبار ہے جو کورونا پھیلانے کی بجائے کورونا کو روکنے کا باعث بنے گا۔ اور اسی طرح عدیل شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، PMLQ کے لیڈر تھے اور چیف ایگزیکٹو ہیں آپ چائے خانہ ریسٹورینٹ کے۔ ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ ریسٹورینٹس جو ہیں ان کو جلد از جلد کھولا جائے، کیونکہ جو لاکھوں نوجوان جو ہیں وہ اس وقت بے روزگار ہیں اور پچھلے 4-5 ماہ سے ان کا روزگار جو ہے وہ بند ہے، جس سے ان کے گھریلو حالات جو ہیں روزمرہ کے جو معاملات ہیں ان سے چلانے سے وہ قاصر ہیں، اور حکومت کو ان کا ضرور جو ہے سوچنا چاہیے۔ اور عدیل شاہ صاحب نے جو علاقے کی سیاسی صورتحال ہے اس پر بھی روشنی ڈالی، اور ان کا کہنا تھا کہ بونس الہی جو ہے وہ ضرور ڈیزرو کرتے ہیں جو ہے وزارت کے، لیکن اب وہ وزارت کے خواہش نہیں رکھتے۔ اور ان کا کہنا تھا کہ چودھری برادران جو ہیں وہ بہت زیادہ جو ہے گجرات کے لیے میگا پروجیکٹس لانے کے لیے کوشاں ہیں، اور ان کا کہنا تھا کہ چودھری مونس الہی جو ہے وہ اپنے حلقے میں 2 سالوں میں 3 ارب روپے کے تقریباً 3 ارب روپے کی حدیر رقم سے جو ہے وہ پروجیکٹ مکمل کر چکے ہیں۔ اسی طرح انہوں نے حسین لاہی کا بھی ذکر کیا۔ تو ناظرین، جذبہ نیوز کی لائیو نشریات سے کاشف ندیم کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل آپ سے اسی وقت ایک نئے پروگرام کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ جذبہ نیوز سے کاشف ندیم کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔